बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। क्या हाल है दोस्त अहबाब। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप तमाम लोगों को बरकत वाला रिज़्क़ दे और सेहतमंद लंबी ज़िंदगी अता करे, आपके बच्चों को अच्छा रोज़गार दे। आजकल एक ख़बर है जिसका मैं तज़किरा करना चाहूँगा और दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि इस खबर को पूरी सुने ज़रूर और फिर अपना एनालिसिस, क्योंकि मैं पढ़े लिखे लोगों से मुखातब हूँ, क्योंकि मैं खुद एक टीचर कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखता हूँ और इसी तरीके से मैं एक पढ़े लिखे लोगों से मुखातब हूँ और उन्हीं से ही एक ये गुजारिश है कि वो इस वीडियो को देखें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और अपना इनपुट भी दें और कमेंट्स में अपने कमेंट्स भी लिखें कि क्या मैं ये सही कह रहा हूँ। ट्रंप ने आज से कुछ 4-5 दिन पहले एक बयान दिया कि हो सकता है मुस्तकबिल करीब में इंडिया पाकिस्तान से तेल खरीदे। कमाल है भाई, हमारे लिए तो खुशी है और दिल करता है बस नाचें हम तमाम दोस्त जो है। हमारे लिए इससे बड़ी इस कौम से जो बिजली के बिलों से, गैस के बिलों से, पेट्रोल के बिलों से और पता नहीं किस किस किस्म की महंगाई से परेशान है, उसके लिए तो ये बहुत बड़ी खबर है। हम फ़ौरन सोचते हैं कि जिस तरीके से सऊदीया में या ईरान में या मुत्तहिदा अरब अमारात में या दूसरे ममालिक जहाँ से तेल निकलता है वो जैसे माला माल है, जैसे सिंगापुर है माला माल है, तो हम भी शायद माला माल हो जाएंगे जी। तो ज़ाहिर है हम भी सुनहरे ख्वाब जो है वो देखने शुरू कर दिए हैं और उम्मीद है कि ये इन हुक्मरानों से कि शायद इनके दिलों में जो है वो खौफ खुदा आ जाए और ये कोई इस कौम के लिए भी जो कि पिछले 70-80 साल से परेशान है और कभी इनके लिए अच्छी खबर नहीं आई, इनके लिए कोई अच्छी खबर हो। ये वही तेल है जी, इसी तरीके का तेल है जो 2019 में पीटीआई के दौर में भी निकला था और जनाब लोग झूम रहे थे, नाच रहे थे कि जनाब लो जी पाकिस्तान से तेल निकला है, पाकिस्तान जो है वो दुनिया के अमीर तरीन जो है वो मुल्क जो है वो कंट्री बनने जा रहा है। लेकिन कहाँ गया वो जी, फिर बंद हो गया। आज भी मैं पूरा नाम नहीं लेना चाहूँगा, ये हमारे पिंडी के अवान साहब हैं जो कि आजकल पीटीआई में हैं, उन्होंने भी यही कहा है कि जी 2019 में भी ये तेल निकला था और फिर कोई हमारे यूएई के ममालिक और कुछ और ममालिक और कोई एक आधा पाकिस्तान में भी था, वो भागे गए और वो कुएँ जो है वो बंद कर दिए गए। मानते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि पिछले 80 साल से हर हुक्मरान ये कहता आ रहा है कि पाकिस्तान जो है वो वसाइल से माला माल है। तो भाई कहाँ है वो वसाइल? दुनिया की आखिरी किस्म की जो है महंगाई है, लोगों के आटा जो है वो रीच से बाहर हो गया, दालें बाहर हो गई हैं, बेरोजगारी लाखों के हिसाब से हमारे बच्चे, नौजवान बच्चे जो हैं, बच्चियां वो जो हैं वो बैठी हुई हैं और उनको रोज़गार नहीं मिल रहा। अब फिर जनाब ट्रंप साहब ने एक बयान दे दिया है कि जनाब वो हम हो सकता है पाकिस्तान जो है वो इंडिया को तेल दे। ओ भाई, ये ट्रंप से इस कौम ने कब से उम्मीदें बांध ली? ये कब से सच्चा आदमी हो गया? ये बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर होगा, बहुत बड़ा हुक्मरान होगा भाई, तो ये अमेरिका के लिए होगा। अगर इसने भी कोई बात की होगी तो इसके पीछे कोई ना कोई बात ज़रूर है। और मैं ये सोचता हूँ कि ये बात क्या हो सकती है कि पाकिस्तान में चाइना ने CPEC बनाया है और इससे हमारे ये, क्योंकि मैं पाकिस्तान में रहता हूँ, ट्रैवल भी करता हूँ, तो सड़कें वगैरह बहुत अच्छी बनती जा रही हैं और उसने इन्वेस्टमेंट भी की है। रूस भी जो है वो भी चाइना के कैंप में है तकरीबन। अब इंडिया बहुत बड़ा मुल्क है, उसने वो सनती लिहाज से वो भी काफ़ी सारी सनतें लग चुकी हैं, बहुत सारी कंपनियों ने वहाँ पे इन्वेस्ट भी किया हुआ है। अब जो पाकिस्तान और इंडिया की जंग हुई है उसमें पाकिस्तान ने चाइना के जो टेक्नोलॉजी थी उसको इस्तेमाल किया और इंडिया को पीछे कर दिया। इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी पाक फ़िज़ाइया ने और पाक फ़ौज ने कमाल कर दिया और वो जो हाल हुआ, जूतियाँ मारी उसको इंडिया को। और हम इस नुक्ता नज़र से अब पूरी दुनिया में भी ये नज़र आना शुरू हो गया कि पाकिस्तान चाइना के बहुत करीब है। अमेरिका ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि पाकिस्तान जो है वो चाइना के इतना करीब चला जाए और वो मेरे ग्रुप से निकल जाए, मेरे झंडे से निकल जाए, ये नहीं हो सकता, ये बर्दाश्त नहीं हो सकता। अब ये एक नया लॉलीपॉप दिया होगा फिर जनाब, और ये चंद दिन हम ख्वाब देखेंगे कि ये तेल निकल आया, फलां निकल आया। बहुत सारे ब्लॉगर हैं, बड़ी वीडियो पड़ी हैं कि हमारे KPK में, बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में इस तरह की मादनियात, हमारे जो सिंध है, इसी तरीके से हमारा जो पोठवार का इलाका पंजाब में है, यहाँ पे बहुत कुछ किस्म की मादनियात हैं, तेल भी हैं, बाकी मादनियात भी हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है।
لیکن ہمیشہ یہ حکمران جو ہیں، یہ بونے حکمران جو ہیں ہمارے پچھلے تقریباً 40-45 سال سے جو ہم پر مسلط ہیں، ان لوگوں نے ہمیں صرف لالی پاپ کے علاوہ کچھ نہیں دیا، پریشانیوں کے علاوہ کچھ نہیں دیا۔ جب بھی ان لوگوں میں سے کوئی اچھا بندہ، کوئی اچھا حکمران آئے گا اور کام کرے گا تو سب سے پہلے ہم سلوٹ ماریں گے انہیں، بالکل ماریں گے سلوٹ، کیونکہ یہ ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے کام ہوگا۔ یہ جو پچھلے 40-45 سال سے حکمران ہیں نا، یہ یورپ کے خلاف کبھی نہیں کھڑے ہو سکتے۔ یہ قوم مان لے، پاکستان کی قوم مان لے، ان کے سارے جو اثاثے ہیں وہ ان یورپین ممالک میں ہیں، اور یورپین ممالک کی اپنی ایک جو ہے وہ طریقہ کار ہے، ان کا ایک اپنا حکمرانی کا طریقہ کار ہے۔ وہاں بھی عوام کھڑی ہو گئی اور انہوں نے، وہاں کے حکمرانوں نے اور وہاں کی جو کیا کہ طاقتور حلقے ہیں، انہوں نے ایک حکم جاری کرنا ہے کہ جناب سارے اثاثے ضبط، اور ان کی تو جمع پونجی جو ہے وہ ادھر ہے۔ یہ بھائی پاکستان کے شہری ضرور ہیں، لیکن پاکستان کے شہری صرف حکمرانی کے لیے ہیں، بس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ یہ لوگ، اگر آپ ان حکمرانوں سے توقع کریں گے نا کہ یہ حکمران کبھی بھی یورپ کے خلاف کھڑے ہو کے، مطلب جو ہے برطانیہ کے خلاف یا امریکہ کے خلاف یا فرانس کے خلاف یا اس طرح کے اور ایک دو ممالک ہیں ان کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے اور یہ کوئی بات کریں گے پاکستانیوں کے حق میں، تو یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ یہ بونے حکمران ہیں، ان سے کبھی امید نہیں ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو حوصلہ اور ہمت دے، اور یہ جو بات پچھلے 80 سال سے سنتے آ رہے ہیں کہ جی پاکستان وسائل سے مالا مال ہے، وہ کبھی بات سچ ہو جائے۔ اللہ کرے میرے بچوں کا مستقبل سدھر جائے، اللہ کرے میرے ملک کے بچے اور بچیاں جو بے روزگار ہیں، جو لاکھوں کروڑوں کے حوالے سے پھر رہے ہیں اور لاکھوں کے حساب سے ڈگریاں ان کے ہاتھوں میں ہیں، لاکھوں کی فیسیں دیتے اور بے روزگار ہیں، ہمارا معاشرتی سسٹم تباہ ہوتا جا رہا ہے۔ بھائی ہمارے بچے اور بچیاں بے روزگار پھر رہی ہیں، جب یہ روزگار میں آئیں گے، اور خاص طور پہ بچے بے روزگار ہیں، ان کو جب روزگار ملے گا تو آگے ہمارا خاندان چلے گا، ہمارا معاشرہ چلے گا۔ ہم نے اپنے بچوں کی شادیاں کرنی، اب ایک لاکھوں روپے لگا کے بچہ جو ہے وہ ڈگری لیتا ہے، کوئی تعلیم حاصل کرتا ہے، اور اس کے بعد جو اس کے پاس، اس کے والدین کے پاس پیسے ہوتے ہیں، وہ جناب آپ اکٹھے کرتے ہیں، اور اکٹھے کرنے کے بعد جو ہے وہ اس کو باہر بھیجنے کی سوچتے ہیں۔ تو یہاں پہ تو حال یہ ہو گیا ہے کہ جو ان پڑھ تھے آج سے تقریباً 20-25-30 سال پہلے ہمارے ساتھ، 40 سال پہلے تھے، جن کو ہم کہتے تھے کہ جو نالائق ہیں، وہ لوگ آج کل سعودیہ میں، عمان میں یا کہیں اور جگہوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، UAE میں بیٹھے ہوئے ہیں، UK میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو یہاں کے پڑھے لکھے لوگ تھے، جو برین تھا، وہ اب ان سے پوچھ رہے ہیں ان پڑھوں سے کہ یار ہم نے ان ممالک میں کیسے آنا ہے۔ لوگ جو ہیں وہ انتہائی غلط راستہ اختیار کر کے لانچوں کے ذریعے دوسرے ممالک میں جا رہے ہیں اور ڈوب جاتے ہیں۔ سینکڑوں کے حساب سے پاکستانی ڈوب گئے۔ او بھائی حکمرانوں سے گزارش ہے، خدا کا خوف کرو، کچھ اس قوم پہ رحم کرو۔ اگر تیل نکل آیا ہے تو ثابت کرو کہ تیل نکل آیا ہے، اور میری قوم کے چہروں پر رونق آ جائے، میرے ملک کے باشندوں پر جن کے چہروں سے ہنسی ختم ہو گئی ہے، کوئی ان کے لیے ریفریشمنٹ نہیں ہے۔ لیکن ان حکمرانوں کے اپنے بچے جو ہیں وہ نسل در نسل حکمران ہیں، اور باہر جا کے انہوں نے احساسے بنا لیے۔ اللہ کرے ہمارے حکمرانوں کو کوئی ایسا حکمران آئے جس کو پاکستان سے محبت ہو، پاکستان کی عوام سے محبت ہو، اور وہ پاکستان کے بچوں کے بارے میں کوئی سوچے، پاکستان کے وسائل کو صحیح طریقے سے استعمال کرے، اور میرے ملک کے بچوں کے لیے، میرے کے لیے اور میری ریاست پاکستان کے لیے کچھ بہتر کر سکے۔ ورنہ پاکستان کا حال دیکھیں، اس کے پاسپورٹ کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ میرے ارد گرد ڈالر کی حالت دیکھ لیں کیا ہے، کہ سب سے گندا ریٹ جو ہے وہ میرے ملک کا ہے، 285-87 تک ڈالر جو ہے وہ پہنچ گیا ہے۔ کہاں سے بھائی میرے بچے جو ہیں وہ کھائیں پئیں، کہاں سے ملازمت کریں؟ پچھلے تقریباً کوئی 10 سال سے پاکستان میں کوئی روزگار نہیں آیا، ساری صنعتیں بند ہوتی جا رہی ہیں۔ اللہ کے واسطے ان سے ہاتھ جوڑ کے ان گزارش ہے ان حکمرانوں سے، اللہ کا نام لیں میرے بچوں کے لیے۔ اگر یہ تیل نکلا ہے نا تو نکال لیں بھائی اس کو، ورنہ دنیا جو ہے وہ اب بہت کچھ سمجھ گئی ہے۔ اب لالی پاپ دینا اور جھوٹے وعدے کرنا، پاکستانی عوام کو لارے دینا، یہ بہت ناممکن ہو گیا ہے۔ لوگ بس کسی ڈر کے خوف کی وجہ سے خاموش ہیں، اور اگر اللہ نہ کرے یہ ڈر کا خوف کا جو بت ہے یہ ٹوٹ گیا تو پتہ نہیں میرے ملک کا کیا بنے گا۔ اے اللہ میرے ملک پر رحم کر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میرے ملک کو اللہ تعالیٰ ایسے حکمران دے جو میرے ملک کے لیے، میری ریاست کے لیے، میرے پاکستان کے لیے، میری فوج کے لیے، میری عوام کے لیے اچھا سوچے، میرے ملک کے اساسی ایٹمی اثاثوں کے لیے اچھا سوچے۔ اللہ تعالیٰ مجھے ایسے حکمران عطا کرے۔ اللہ سے دعا ہے، اور تمام دوست جو ہیں وہ میرے ساتھ اس دعا میں شامل ہوں، اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ مجھے آپ دوستوں کی ضرورت ہے، پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اور ہم بیٹھ کر یہاں پہ اچھی اچھی باتیں کر سکیں۔ تمام دوستوں کو جناب اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم۔